وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اهْتَدَى وللہ ما فی السماوات وما فی الارض لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا ویجزی الذین احسنوا بالحسنى الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم ان ربك واسع المغفرة هو اعلم بكم اذ انشأكم من الارض واذ انتم اجنة في بطون امهاتكم فلا تزكوا انفسكم هو اعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فَعَارِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى, تو اے نبی جو پوچھ موڑ رہا ہے رو گردانی کر, آپ بھی اس سے ذرا اعراض کر لیجئے, آپ بھی اس کے زیادہ درپے نہ ہوں, زیادہ پیچھا نہ کریں ان کا. ان ذکر نہ, جس نے پیچھ موڑ لی ہے ہمارے ذکر سے, وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, اور اس کا کوئی مقصد نہیں سوائے دنیا کی زندگی کے, اس نے مطلوب بنایا دنیا کی زندگی. وہ ہم سورہ بنی اسرائیل میں پڑھ چکے ہیں یہ مضمون, من کانا یرید العاجلۃ اجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا لہ جہنم یصلاها مذموما مدحورا ومن اراد الآخرۃ وسعى لها سعیہا وهو مؤمن فاولئک کان سعیہم مشکورا. تو یہ لوگ جو ہے طالب ہیں دنیا کے صرف, ذالک مبلغہم من العلم, یہ ان کے علم کی رسائی یہیں تک ہے, اس سے آگے ان کے ذہن اتنے چھوٹے ہیں, ان کا ظرف اتنا تنگ ہے کہ آخرت کا علم جو ہے وہ ان کے ذہنوں میں آئی نہیں رہا. حالانکہ ذرا مصفت ظرف ہو تو انسان سوچے کہ کیا بس یہی دن عمر دراز مانگ کے لائے تھے, چار دن دو آرزو میں کٹ گئے دو انتظار میں, کیا یہ زندگی ہے؟ اشرف المخلوقات, مسجود ملائک, اور زندگی یہ 30-40-50 برس. تو اسے پیمانہ روز و فردا سے نہ لاپ,
جاویداں ہردم جواں پہم دواں ہے زندگی. وہ زندگی تو بہت طویل ہے. ذالک مبلغہم من العلم, یہ دنیا ہی کے اندر الجھ کر رہ گئے, یہی ان کی پہنچ ہے, رسائی ان کے علم میں اور فہم میں یہیں تک ہے. ان ربک اعلم بمن ضل عن سبیلہ, یقیناً آپ کا رب خوب جانتا ہے ان کو بھی کہ جو اس کی راہ سے بھٹک گئے. وہو اعلم بمن اہتدا, اور وہ خوب جانتا ہے ان کو بھی جو ہدایت پر ہیں. وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اور یقیناً اللہ ہی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں. لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا, تاکہ وہ بدلہ دے ان کو جنہوں نے سیئات کمائی ہیں, برائی کمائی کی ہے, بری کمائی کی ہے, ان کو برا بدلہ ملے. وجزی الذین احسنوا بالحسنى, اور بدلہ دے وہ ان کو جنہوں نے نیک کام کیے, اچھے کام کیے, اچھائی کا بدلہ. الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم, دیکھیے تیسری مرتبہ وہ مضمون آ رہا ہے, بڑے بڑے گناہ ان سے بچو, کبائر سے بچو. پہلے یہ طے کرو, اصل میں تو ان کا مرحلہ سر کرنا مشکل ہے. ہوتا کیا, کبائر میں سے کسی ایک کو تو آدمی کہتا مجبوری ہے جی, کیا کروں, اس میں تو ملوث ہے. اب سود کے بغیر تو نہیں ہے, تو اب فیکٹری چلانی ہے, مل چلانا ہے, کیسے ہوگا, لہٰذا یہ تو میری مجبوری ہے. ملازم کہے گا رشوت کے بغیر تو گزارا نہیں ہوتا, کہاں سے میں بچوں گی تعلیم کا بندوبست کروں, کہاں سے لاؤں, مکان کا کرایہ کہاں سے دوں. کبائر کو تو آدمی نے کر لیا کسی نہ کسی دلیل سے اپنے لیے جائز. بھائی اگر نہیں ہوتا گزارا تو تم چھابڑی لگاؤ نا, چھابڑی والا تو لے آتا ہے شام تک, جو اینٹیں ڈھو رہا ہے وہ بھی شام کو 60 روپے لے رہا ہے, تو 70 روپے لے رہا ہے, 100 روپے لے رہا ہے, کیوں حرام خوری کرتے. لیکن نہیں, کبائر کو تو ایک ایک نے سب نے اپنے لیے ایک گناہ تو جو ہے حلال کیا ہوا ہے. اب سارا زور آ جاتا ہے صغائر کے اوپر, چھوٹی چھوٹی چیزوں پر, اسی پر بحثیں ہیں, اسی پر من دیگرم تو دیگری, تم اور ہوں میں اور ہوں. تم نے یہ آمین زور سے کہہ دی, تم اور ہو گئے, میں اور ہوں. تم نے رفع دین کر دیا, تم کوئی اور ہو, کوئی اور مخلوق کی کوئی اور ہو, کہیں شاید مریخ سے آ گئے ہو, اور مسجد سے نکلے تو مسجد کو دھویا جائے گا. یہ جو فرمایا الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش, وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں سے اور فحش سے, بے حیائی سے بچتے رہے. الا اللمم, ہاں کبھی کوئی چھوت لگ گئی تھوڑی سی, کوئی صغائر, مراد یہاں پر صغائر ہے, لمم یہاں صغائر کے لیے. ان ربک واسع المغفرہ, دیکھیے واسع کا لفظ آ گیا, واسع ثلاثی مجرد میں اس میں فاعل ہے, اور وہ ہے موسع, کسی اور شے کو وسعت دینے والا. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ, ہم ابھی اس کو وسعت دیں گے. ان ربک واسع المغفرہ, یقیناً آپ کا پروردگار جو ہے بہت بہت وسیع مغفرت والا ہے. وہ عالم بکم, اور وہ تمہیں خوب جانتا تھا اس وقت بھی, اذ انشاکم من الارض, جبکہ تمہیں زمین سے اس نے اٹھایا, تمہاری تخلیق کا مادہ جو ہے وہ مٹی سے جب تم آغاز کیا. وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ, اور وہ اس وقت بھی تمہیں دیکھ رہا تھا اور تم سے واقف تھا جبکہ تم اپنی ماؤں کے پیٹوں میں جنین کی شکل میں تھے. فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ, تو اپنے آپ کو بڑا مزکا اور بہت نیک اور بہت متقی نہ سمجھو. هو أعلم بمن اتقى, وہ خوب جانتا ہے جو تقوی والا ہے. وہی مثال آئے گی, تھوتھا چنا باجے گھنا, جہاں حقیقت تقوی نہیں ہوتی وہاں مظاہر تقوی پر بہت زور ہوتا ہے. حقیقت تقوی ہے نہیں, حرام خوری ہے, لیکن یہ کہ مظاہر تقوی کے اوپر زور اس لیے دیا جائے گا, چھوٹی چیزوں کے اوپر امفیسس اس لیے ہوگا. فلا تزکوا انفسکم, نہ اپنے آپ کو سمجھو بڑے متقی اور بڑے پاک اور بڑے پاک باز. هو اعلم بمن اتقى افرأيت الذي تولى, تو کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے پیٹھ موڑ لی. وأعطى قليلا وأكدى, دیا تھوڑا سا اور پھر سخت ہو گیا. یہاں در حقیقت عام خیال یہی ہے, میری رائے بھی یہی ہے کہ ورید بن مغیرہ کا تذکرہ ہے, وہ قریب آ گیا تھا ایک وقت میں. یہ تذکرہ تفسیر سے آئے گا سورہ مدثر میں, معلوم ہوتا تھا کہ اب وہ ایمان کے بہت قریب ہے, لیکن پھر ایک دم سخت ہو گیا. پھر وہ عصبیت یا اپنی چودراہٹ کا خیال جو ہے وہ ایک دم نرمی پیدا ہوئی تھی. آتا خلیلاً واقدہ, آئندہ علم الغیب فہو یرا, کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے جسے وہ دیکھ رہا ہے. ام لم یربا بما فی صحف موسیٰ, کیا اسے یہ بات خبر نہیں پہنچ چکی, کیا اس کو نہیں بتا دیا گیا جو صحف موسیٰ میں تھا. و ابراہیم الذی وفا, اور ابراہیم کے صحیفوں میں تھا جس نے پورا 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 وفا کر دی, اپنی ہر پوری وفا کی انتہا کر دی اپنے پروردگار کے ساتھ. وفا, تو صحف ابراہیم و موسیٰ یہ آخری پارے میں بھی سورۃ الاعلیٰ میں آئے گا. اور یہ ہے جو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ صحف ابراہیم کہاں ہے,
صحف موسیٰ تو فرسٹ فائیو بکس آف دی اولڈ ٹیسٹامنٹ، لیکن وہ کہاں ہے صحف؟ گمان ہے میرا واللہ عالم کہ ہندوستان میں جو ہندوؤں کے اپنشدز ہیں وہ صحف ابراہیم کی بگڑی ہوئی شکلیں ہیں، واللہ عالم، گمان کے درجے میں ہے. اس میں حضرت موسیٰ کے صحیفوں میں اور ابراہیم کے صحیفوں میں کیا بات تھی؟ اللہ تذر و وازرۃ وزرا اخرا، کہ نہیں اٹھائے گی کوئی جان کسی دوسری جان کے بوجھ کو. ہر شخص کو اپنی رسپانسبلٹی، خود اپنی اکاؤنٹیبلٹی کو فیس کرنا ہوگا، خود جواب دہی کرنی ہوگی. جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مریم میں، وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، ہر شخص اللہ کی عدالت میں آئے گا قیامت کے دن اکیلا، نہ باپ ساتھ ہوگا، نہ ماں ساتھ ہوگی، نہ جورو ساتھ ہوگی، نہ بیٹے ساتھ ہوں گے، نہ بیٹیاں ساتھ ہوں گی، کوئی ساتھ، کوئی بھائی ساتھ ہوگا، یا عورت ہے تو نہ شوہر ساتھ ہوگا، اسے اپنا جواب خود دینا ہے. اللہ تذر و وازرۃ وزر اخرا، الیس للانسان الا ما سعى، اور یہ کہ انسان کے لیے نہیں ہے مگر وہی کچھ جس کے لیے اس نے سعی کی ہے، محنت کی ہے، کمائی کی ہے. تمناؤں سے کچھ نہیں ہوتا. ام للانسان ما تمنا، شروع میں آیا تھا، کیا تمناؤں سے کچھ مل جائے گا؟ کیا انسان کو مل جائے گا جو وہ چاہے گا؟ نہیں. اب یہاں اس کا جواب آ گیا، الیس للانسان الا ما سعى، کسی انسان کو نہیں ملے گا کچھ بھی مگر وہی جس کے لیے اس نے سعی کی ہے، محنت کی. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، البتہ جو اس کی سعی ہوگی وہ اسے دکھا دی جائے گی، اس کے سامنے آ جائے گی. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جس نے ذرے کے ہم بدن نیکی کی ہوگی اس کو دیکھ لے گا، اور جس نے ذرے کے ہم بدن بدی کی ہوگی وہ دیکھ لے گا. ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاء الْأَوْفَى، پھر اس کو بدلہ دیا جائے گا، پورا پورا بدلہ. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى، اور یہ کہ بالآخر تو تمہارے رب ہی کی طرف جانا ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى، اور یہ کہ وہی تمہارا رب ہے جو ہنساتا بھی ہے رلاتا بھی ہے. ایسی حالات جس میں کہ تم خوش رہتے ہو، ہنستے ہو، وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں، اور ایسے حالات جن میں تمہیں رونا آ جاتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں. وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا، اور یہ کہ وہی ہے جو مارتا بھی ہے اور زندہ بھی رکھتا ہے. وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى مِن نُّطْفَةٍ إِذَا تُمْنَى، اور یہ کہ وہی ہے کہ جس نے بنا دیے ہیں زوجین، الذکر والانثی، مذکر اور مؤنث، مرد اور عورت، نر اور مادہ، من نطفتین، ایک ہی بوند سے، اذا تمنا، جبکہ وہ ٹپکائی جاتی ہے. وان علیہ النشأۃ الاخرى، اور یہ کیا اسی پر اسی کے ذمے ہے دوبارہ اٹھانا، اس کو نوٹ کیجئے، ذمہ داری ہے اس کی. علیہ النشأۃ الاخرى، اس لیے کہ اگر وہ نہیں اٹھاتا دوبارہ تو نیکوکاروں پر یہ بہت بڑا ظلم ہو جائے گا، جنہوں نے یہاں بھی ہاتھ روک کر رکھے، اپنے پھونک پھونک کر قدم رکھا، چاہے روکھی سوکھی پر گزارا کرنا پڑا، کوئی حرام خوری نہیں کی، مشقت میں زندگی گزار دی، اگر یہ نشأۃ ثانیہ نہیں ہے، دوبارہ اٹھنا نہیں ہے، انہیں اجر و ثواب نہیں مل رہا ہے، تو بہت بڑا ظلم ہے جو ان پر ہو جائے گا. ورنہ علیہ النشأۃ الاخرى، اس کے ذمے ہے دوبارہ اٹھانا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.